कुछ बात करें स्मोक की तो AQI में कमी के बावजूद लाहौर आलूदा शहरों की फहरिस्त में सर फहरिस्त रहा। सूबाई दारुल हुकूमत का औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स 220 रिकॉर्ड किया गया। 203 के औसतन AQI के साथ नई दिल्ली का दूसरा नंबर। मजीद तफसीलात बता रहे हैं सुहेल कैसर। सुहेल बताइएगा। देखें, आज दिन के बेशतर औकात में तो भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली ही आलूदगी के एतबार से दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर बराजमान रहा। दोपहर तक तो यही सूरत हाल थी, लेकिन उसके बाद फिर बेतदरीज दिल्ली में औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स कम होना शुरू हो गया और लाहौर में इसमें थोड़ा सा इजाफा रिकॉर्ड किया गया। और इस थोड़े से इजाफे के बायस इस वक्त की अगर बात की जाए तो 220 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर जो है इस वक्त दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार पाया है। और बहुत ही मामूली से फ़र्क के साथ तकरीबन 203 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ नई दिल्ली दूसरे नंबर पर बराजमान है। मतलब ये है कि इन दोनों शहरों ने पहली और दूसरी पोजीशनों पर मुस्तकिल कब्ज़ा जमाए रखने की कोई तवील मनसूबाबंदी शायद कर रखी है कि बस कभी एक शहर पहले नंबर पर तो कभी दूसरा शहर पहले नंबर पर आ जाता है। और अगर लाहौर के मुख्तलिफ़ इलाकों की बात की जाए तो इस वक्त गुलबर्ग का जो पॉश एरिया है वो 315 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ इस वक्त लाहौर भर का सबसे आलूदा इलाका जो है वो करार दिया जा रहा है। और उसके बाद अगर बात की जाए तो DHA फ़ेज़ 8 में 287 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया जा रहा है। फ़िरोज़पुर रोड और इलामा इकबाल टाउन भी DHA फ़ेज़ 8 के ताक़ुब में नज़र आते हैं। और इसी तरह शहर के दीगर इलाकों में भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। सो अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो हमारे लिए तो इतना ही बहुत है कि चलें कम अज़ कम जो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स है शहर का वो 200 की सतह के राउंड अबाउट या वरना तो हालात यहाँ पर गुज़श्ता साल तो बहुत ही ख़राब रहे थे। अलबत्ता गुज़श्ता साल की निस्बत इस मरतबा थोड़ी सी सूरत हाल में बेहतरी दिखाई दे रही है और यकीनन जो मुतल्लका इदारे हैं उनको इसका क्रेडिट देना चाहिए कि जो इंसदाद स्मोक के हवाले से इक़दाम उठाए गए उनके अच्छे नताइज सामने आ रहे हैं। और अगर बारिश एक हल्की फुल्की सी मिल जाए तो हालात मज़ीद बेहतर हो सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली महकमा मौसमियात का तो यही कहना है कि जनाब फ़िलहाल तो बिल्कुल उम्मीद मत रखिएगा बारिश की, क्योंकि माह नवंबर के दौरान तो बारिश का कोई इम्कान जो है वो नहीं है। और अगर बारिश ना होने के बावजूद एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 की सतह के राउंड अबाउट रहे तो इसको एक अच्छी सूरत हाल ही करार दिया जा सकता है। लेकिन बहरहाल मास्क वास्क का इस्तेमाल जारी रखें, बहुत ज़रूरी। आपका शुक्रिया सुहेल। खबर दें आपको, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार फसलों की बाकियात के लिए फायर फाइटिंग बाउजर लॉन्च कर दिए गए। पंजाब में स्टबल बर्निंग में 70% कमी, 67 क्विक रिस्पांस यूनिट सरगर्म है। सेक्रेटरी माहौलियात का कहना है फील्ड ऑपरेशन की हिकमत अमली ने फसलों की आग बुझाने के निज़ाम को पहले से कहीं ज़्यादा मुअस्सर बना दिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल कादिर। की बाकियात जलाए जाने का अमल कंट्रोल करने के लिए बड़ा इकदाम जदीद वाटर बाउजर फाल कर दिया गया। सेक्रेटरी माहौलियात सिल्वा सईद कहती हैं मोटरवेज और ज़राई अजला में कायम क्विक रिस्पांस यूनिट्स ने सैकड़ों एकड़ पर लगी आग को चंद मिनटों में कंट्रोल कर लिया। फौरी रिस्पांस से धुएं के अखराज में नुमाया कमी हुई है। ताकतवर ट्रैक्टर्स, 6000 लीटर के वाटर बाउजर और 120 मीटर तक फेंकने वाली हाई प्रेशर वाटर गन्स ने मुश्किल तरीन इलाकों में भी आग को फैलने से पहले रोक लिया। 9 सर्विलेंस स्क्वाड्स की 8 बीट्स पर मुसलसल 24 घंटे मॉनिटरिंग जारी है। आग का सिग्नल मिलते ही टीमें चंद मिनट में मौके पर पहुंचकर कार्रवाई करती हैं, जिससे फसलों के जलने का पुराना मसला पहली बार बड़े पैमाने पर कंट्रोल हुआ है। शेखपुरा में सबसे ज्यादा 22 क्विक रिस्पांस यूनिट तैनात किए गए हैं, जबकि गुजरांवाला और सरगोदा में 8-8, फैसलाबाद में 6, कसूर और हाफजाबाद में 7-7, सियालकोट में 5 और ननकाना साहिब में 4 मराकज के जरिए तमाम हॉटस्पॉट्स को कवर किया जा रहा है। सेक्रेटरी माहौलियात सिल्वा सईद के मुताबिक फसलों की आग फैलने से पहले बुझाने की ये हिकमत अमली बड़ी कामयाब हुई है। सूबे भर में बर वक्त हंगामी कार्रवाइयों ने फिजाई आलूदगी के बड़े सर्कल को तोड़ दिया है। पंजाब हुकूमत का समूह के कंट्रोल में ये अमली ब्रेक थ्रू है। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज। जहां से सड़क गुजरेगी वहां पर टैक्स भी लगेगा। LDA ने स्ट्रक्चर प्लान रोड से मुतालिक नई पॉलिसी की तैयारी शुरू कर दी। शहर लाहौर में मुजवजा स्ट्रक्चर प्लान रोड्स को मुनाफा बख्श बनाने की पॉलिसी पर काम शुरू। स्ट्रक्चर प्लान रोड से आइंदा सालों में LDA अरबों रुपए मुनाफा कमाएगी। LDA ने टैक्स लगाने के लिए नई पॉलिसी तजावीज़ की तैयारी कर ली है। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन बताइएगा। इस वक्त LDA की तरफ से शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर 4 नई स्ट्रक्चर प्लान रोड्स की तमीर का काम जारी है।
تاہم ان سڑکوں سے LDA کی آمدن میں اضافے کے لیے بھی جو تجاویز ہیں وہ تیار کی جا رہی ہیں۔ تجویز یہ ہے کہ جہاں سے اسٹرکچر پلان روڈ گزرے گی وہاں پر ہی ٹیکس لگایا جائے گا اور جو ریونیو کلیکشن ہے وہ کی جائے گی۔ LDA کی طرف سے مجوزہ اسٹرکچر پلان روڈز کو منافع بخش بنانے کی پالیسی پر کام کا آغاز کر دیا گیا ہے اور اسٹرکچر پلان روڈ سے آئندہ سالوں میں LDA اربوں روپے منافع کمائے گا۔ LDA نے ٹیکس لگانے کے لیے نئی پالیسی کی تجاویز بھی تیار کر لی ہیں، جس میں اسٹرکچر روڈز کے انفراسٹرکچر کی فیس چارجز نجی ہاؤسنگ اسکیموں پر نافذ کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ نئی نجی ہاؤسنگ اسکیم کے سپانسر سے پوری اسکیم کے رقبے کا فی کنال 4 لاکھ روپے فیس عائد کرنے کی بھی تجویز ہے۔ اس کے علاوہ نئی ہاؤسنگ اسکیموں سے نئی ہاؤسنگ اسکیمیں بننے سے LDA کو تقریباً 82 ارب 90 کروڑ روپے آمدن کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اسٹرکچر پلان روڈ سے متصل جائیدادوں کے مالکان پر فی کنال 5 لاکھ روپے فیس عائد کرنے کی بھی تجویز ہے۔ 50% متصل جائیدادوں سے ادائیگی کی توقع کے ساتھ 1 ارب 39 کروڑ روپے آمدن کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اسٹرکچر پلان روڈز کے ذریعے نجی ہاؤسنگ اسکیموں کی صورت میں منظوری کے وقت 20% ادائیگی لینے کی تجویز ہے۔ باقی 80% رقم 3 سال کے دوران 12 ایک ساتھ میں وصول کی جائے گی۔ اسٹرکچر پلان روڈ پر واقع جائیدادوں سے فیسوں کو وقتاً فوقتاً نظر ثانی کے بعد تبدیل کرنے کی بھی تجویز زیر غور ہے۔ اس وقت اسٹرکچر پلان روڈز پر تعمیراتی کام جاری ہے اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ان تجاویز کو جب حتمی شکل دی جائے گی تو پھر اس کے بعد LDA گورننگ باڈی اجلاس میں اس کو پیش کر کے اس کی باقاعدہ طور پہ منظوری لی جائے گی اور نیا ٹیکس لاہور کے باسیوں پر ہی عائد کر دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، زین العابدین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز کی فراہمی کے حوالے سے تعارفی سیشن۔ صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نذیر کی اورینٹیشن سیشن میں خصوصی شرکت۔ سیکرٹری صحت و آبادی مختلف پروگرامز کے ڈائریکٹر DG ہیلتھ بھی موقع پر موجود تھے۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد بلال سے۔ بلال، بتائیے گا اس بارے۔ جی بالکل، صوبہ بھر میں مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز کی فراہمی کے حوالے سے تعارفی سیشن اور ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نذیر کی اورینٹیشن سیشن میں خصوصی شرکت، جبکہ سیکرٹری صحت و آبادی مختلف پروگرامز کے ڈائریکٹرز AS ٹیکنیکل DG ہیلتھ بھی موقع پر موجود تھے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کا یہ کہنا تھا کہ مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز صحت عامہ کی بہتری میں اہم کردار ادا کرے گا اور صحت کے شعبے میں اصلاحات کے تحت کمیونٹی لیول پر خدمات کا دائرہ بڑھایا جا رہا ہے، جبکہ دور دراز علاقوں میں صحت کی سہولیات کی مؤثر فراہمی کے لیے عملی اقدامات بھی اٹھائے جا رہے ہیں اور کمیونٹی ہیلتھ سروسز سے بنیادی طبی خدمات مزید مضبوط ہوں گے۔ عوامی سطح پر CHI کی سروسز کا نمبر بنانے کے لیے ٹارگیٹ اسٹریٹجی بھی تیار کی گئی ہے، جبکہ تربیت یافتہ کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹرز کے ذریعے ماں اور بچے کی صحت پر خصوصی توجہ ممکن ہو پائے گی اور حکومت کمیونٹی ہیلتھ نیٹ ورک کو مضبوط اور جدید خطور پر استوار بنانے کے لیے پرعزم ہے، جبکہ ہیلتھ سروسز میں بہتری کے لیے بین الاقوامی معیار کی تربیت کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ خواجہ عمران نذیر کا مزید کہنا تھا کہ مریم نواز شریف کمیونٹی ہیلتھ سروسز سے صوبہ بھر کی درست جیو ٹیگنگ ایریا میپنگ ممکن ہو پائے گی اور عوام تک صحت کی بنیادی سہولیات کی رسائی یقینی بنانے کے لیے کمیونٹی بیس نظام دسمبر سے فعال ہو جائے گا اور مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ پروگرام صحت سے متعلقہ سروسز کی گھر کی دہلیز پر فراہمی ممکن بنایا جائے گا اور مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز سے صحت کا درست ڈیٹا بھی حاصل ہوگا اور جس کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹر سسٹم کے ساتھ انٹرلنک کیا جائے گا، ڈیٹا کی افادیت اور درستگی سے ہیلتھ کارڈ ریٹرن کرنے میں آسانی ہوگی۔ مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز سے حاصل شدہ ڈیٹا دیگر پروگرامز میں بھی مددگار ہوگا اور جبکہ DG خان، مظفر گڑھ، راجہ پور، رحیم یار خان میں کمیونٹی ہیلتھ پارٹنر پروجیکٹ کے نتائج حوصلہ افزا ہیں اور مریم نواز شریف کمیونٹی ہیلتھ پروگرام ہیلتھ سسٹم کو مزید بہتر کریں گے اور صحت کے شعبے کے عوام، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل اسٹاف کے لیے آسان بنانا ہے اور مریم نواز شریف کمیونٹی ہیلتھ سروسز ان کو کوریڈور ایریاز میں بھی بنیادی طبی سہولت فراہم کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ جی ٹھیک ہے بلال، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ 6 عام سڑکوں کو کمرشل کرنے اور ماحولیات سے متعلق عوامی شنوائی۔ سبزہ لیاقت چوک تا ملتان روڈ، کالج روڈ، غازی چوک تا UET گول چکر سڑک کو کمرشل کیا جائے گا۔ شہریوں نے سڑکوں کو کمرشل کرنے کے متعلق LDA کے اقدامات کو سراہا۔ اس متعلق تفصیلات جانیں گے زین العابدین سے۔ زین، اپڈیٹ کیجیے گا۔ شہر لاہور کی 6 اہم سڑکوں کو کمرشل کرنے اور ماحولیات کے متعلق عوامی شنوائی کا انعقاد LDA سپورٹس کمپلیکس جوہر ٹاؤن میں کیا گیا، جس میں چیف ٹاؤن پلانرز، سینئر ٹاؤن پلانر نیسپاک اور دیگر افسران نے شرکت کی۔
چیف ٹاؤن پلانر LDA نے اس موقع پر کہا کہ LDA نے شہری ضروریات کے پیش نظر 6 اہم سڑکوں کو کمرشل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں سبزہ زار لیاقت چوک تا ملتان روڈ، کالج روڈ غازی چوک تا UET گول چکر، ڈیفنس روڈ ببتیاں چوک تا کہنا سڑکوں کو کمرشل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ GT روڈ قائد اعظم انٹرچینج تا BRB کینال، LOS فیروزپور روڈ تا ملتان روڈ اور برکی روڈ رنگ روڈ تا BRB کینال سڑکوں کو کمرشل کیا جائے گا۔ عوامی سنوائی میں LDA افسران نے شہریوں کے سوالات کے جوابات بھی دیے اور کہا کہ شہریوں کی سفارشات اور بہتری کی تجاویز کو شامل کیا جائے گا۔ شہریوں نے اس موقع پر سڑکوں کو کمرشل کرنے کے متعلق LDA کے اقدامات کو سراہا۔ جی ٹھیک ہے، زین العابدین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ سیکرٹری سپورٹس پنجاب مظفر خان سیال کی زیر صدارت اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب انیشیٹو سپورٹس پروجیکٹ کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری سپورٹس پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 22 پرانے سپورٹس کمپلیکس کو تعمیر کر کے اپ گریڈ کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سیکرٹری سپورٹس پنجاب مظفر خان سیال کی زیر صدارت اجلاس ہوا، وزیر اعلیٰ پنجاب انیشیٹو سپورٹس پروجیکٹ کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری سپورٹس پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 22 پرانے سپورٹس کمپلیکسز کو تعمیر کر کے اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں، سیکرٹری سپورٹس پنجاب مظفر خان سیال کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔